कोरोना वायरस जो है वो बेकाबू होता जा रहा है और हमें देखा है कि इंसानों में बहुत तेजी से इस वक्त फैल रहा है। लेकिन एक और इशू जो आजकल सोशल मीडिया पे भी आप लोग देख रहे होंगे ज़ेरे बहस है कि कोरोना वायरस जो है वो मुर्गियों में पाया जा रहा है। इसकी कितनी असल हकीकत है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद है पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के एक्स चेयरमैन खालिद सलीम मलिक साहब। वेलकम टू द शो सर। हम देख रहे हैं बहुत ज़्यादा मीडिया पर वायरल हो रही हैं चीज़ें कि कोरोना वायरस जो है वो मुर्गियों में पाया जा रहा है, जिससे इंसानों में भी तेजी से फैल रहा है। इसमें कितनी हकीकत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये जो सारी ये फेक खबरें थी और वो फेक ये नोटिफिकेशन किसी ने सोशल मीडिया पे चढ़ा दिया और उसके बाद इस ये जंगल की आग की तरह से पूरे मुल्क में फैल गया, क्योंकि ये एक बड़ा सेंसिटिव मामला था। लेकिन उसके फ़ौरन बाद ही ना महकमा फूड अथॉरिटी के जो ज़िम्मेदारान है और प्राइमरी हेल्थ एंड सेकेंडरी हेल्थ के जो हैं आपके सेक्रेटरी, उन्होंने फ़ौरन इसकी तरदीद की कि ये फेक मैसेज है, इसका हमारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। और इसके साथ साथ हमारे जो और भी ज़िम्मेदारान हैं, हुकूमत के जो अहदेदार हैं, उनमें से वो लोगों ने ट्वीट किया और ये बात जो है ना बिल्कुल फेक थी। ये किसी ने ये शरारत कह ले या वैसे ही उसका नाम क्या, कुछ लोग होते हैं जिनके पास इतना टाइम होता है कि वो ऐसी खबरें फैलाते रहते हैं। लेकिन मामला बड़ा सेंसिटिव था ना, कोरोना नाम आ गया कोरोना। हालांकि दुनिया में किसी भी जगह ये ऐसा नहीं, उसका नाम क्या है, बाकायदा लोगों ने रिसर्च किया। जानवर से जो बीमारियां जानवर से इंसानों में जाती हैं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि ये जानवरों से इंसानों में जाए। जानवरों की बीमारियां अलहदा होती हैं, अलहदा उनका एक सिस्टम है। जानवर की बीमारियां जानवरों में जाती हैं, इंसान की बीमारियां इंसानों से इंसानों में कन्वर्ट हो रही है। यानी कि इसके अलावा भी कोई वबा जो है वो इस वक्त मुर्गियों में नहीं है? मुर्गी सेफ है, खा सकते हैं? मुर्गी 100% सेफ है। और सबसे खुशी की बात यह है कि हमारे जो पैरामीटर है ना, जो हमारी प्रोडक्शन के पैरामीटर है, वो आलमी सतह के जो प्रोडक्शन जो अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस या दूसरे कंट्री में इसकी प्रोडक्शन होती है, बिल्कुल उसके मुताबिक ही हम इसकी प्रोडक्शन करते हैं और ये सेफ़ और हेल्दी है। इधर मैं एक बात आपको वाज़ा करता चलूँ कि इसमें जो पिछले दिनों में, आज से कोई 2 महीने पहले जब ये कोरोना शुरू हुआ था, तो 8 यूनिवर्सिटीज़ के ना उधर एक बाकायदा उनकी मीटिंग हुई थी। उन 8 यूनिवर्सिटीज़ जिनमें मैं अपना बड़ी नामी गिरामी यूनिवर्सिटी थी, मेडिकल से ताल्लुक़ था, उन्होंने बाकायदा अपना जो एलानिया था जो उसके बाद जो जारी किया था, उसमें जिधर दूध और मच्छी फ़िश को इन्होंने कहा था कि ये क़ुव्वत मुदाफ़त बढ़ाने के लिए ठीक है, उधर एग्स और चिकन को भी उन्होंने कहा था कि ये अपना क़ुव्वत मुदाफ़त बढ़ाती है। और क़ुव्वत मुदाफ़त कोरोना को रोकने का सबसे बेहतरीन ज़रिया यही है कि एहतियात और क़ुव्वत मुदाफ़त अपनी जो है ना वो आप मजबूत रखें। ठीक है। और नकवी साहब, इस पर आप क्या टेक लेंगे? इस तरह की जो फेक नोटिफिकेशंस और फेक किस्म की जो न्यूज़ है वो बहुत ज़्यादा एकदम से वायरल हो जाती हैं और लोग उन पर मानना भी शुरू कर देते हैं, यकीन करना शुरू कर देते हैं, तो इस हवाले से किस तरह से इस चीज़ को रोका जा सकता है? मैं समझता हूँ कि सबसे पहले जो एक खालिद साहब ने नहीं आती थी कि अभी तक कहीं भी दुनिया में इंक्लूडिंग पाकिस्तान कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं आई कि चिकन्स जो हैं उनकी मरने की कोई तादाद बहुत ज़्यादा हो गई जो कि पोल्ट्री में डिजीज़ है। तो अगर पोल्ट्री के अंदर इतनी अच्छी मदाफ़त है कोरोना के ख़िलाफ़, तो हमें शायद वहाँ से कुछ लेना चाहिए कि हम भी वो चीज़ें इस्तेमाल कर लें कि हमारे के इंसानों के अंदर भी वो आ जाए रेजिस्टेंस। तो बात बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन कुछ इनका भी हाथ है। शादी हॉल बंद हो चुके हैं, शादियां हो नहीं रही, फंक्शंस नहीं चल रहे, लेकिन शायद इन्होंने अपना मुनाफा बढ़ाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि मुर्गी का गोश्त महंगा हो, और ये किसी न किसी दिल जले ने इस किस्म की खबर ज़रूर आई है, इसलिए कि इससे वो समझता था कि वो जो महंगी मुर्गी का गोश्त ये बेच रहे हैं उसका वो इनसे बदला ले लें। मैं इनसे गुजारिश ये करूँगा कि जब मुर्गी की कंजम्पशन कम हुई है तो कम से कम मुर्गी की प्राइस को तो रीजनेबल लेवल पे रखें। एग्जैक्टली उनका कहना ये है कि किस तरीके से प्राइस को क्यों नहीं कंट्रोल किया गया? हाँ, ये ऐसा है कि प्राइस का जो मैकेनिज्म है ना, वो डिमांड और सप्लाई के ऊपर है, इसके ऊपर हमारा कोई इख्तियार नहीं है। असल में ऐसा हुआ कि ये इंडस्ट्री तकरीबन 1.5 साल से ना, आप ये देखें 1.5 साल से ये इंडस्ट्री जो है ना वो नुकसान कर रही थी। आप रिकॉर्ड उठा के देखें, हर चीज़ की महंगी हुई है। जब हमारा रुपया जो डिवैल्यू हुआ है उसके बाद हर चीज़ महंगाई हुई है। लेकिन पोल्ट्री आपकी आवाज़ मुझे नहीं आ रही, ज़रा
ماریہ دیکھیں جو ایک ایشو ہے نا جو جس طرف نقوی صاحب نے بھی توجہ دلائی ہے اور دوسری طرف خالد صاحب سے یہ پوچھنے والی بات ہے کہ جی اب جب کہ ہم دیکھ رہے ہیں گوشت کھانا چھوٹا ہو یا بڑا ہو اتنا مشکل ہو گیا اتنی مہنگائی ہو گیا اچھا مل نہیں رہا لوگوں کا مرغی کے اوپر بہت زیادہ انحصار تھا لیکن جب سے ہم دیکھ رہے ہیں چلیں یہ بات تو غلط ہے جس نے یہ کہلوا دیا کہ جس میں خدا نہ خواستہ کرونا والا ہی معاملہ ہے لیکن سوال اس وقت یہ ہے کہ یہ جو پرائسز اتنی زیادہ چلی گئی ہیں مرغی کی نا اس حوالے سے لوگوں کے کنسرن ہے اور آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے کرونا کے کانٹیسٹ میں عام دیہڑی دار کو بھی نقصان ہوا تو یہ مرغی بالکل لوگوں کے جس کو کہنا چاہیے ریچ سے باہر ہوتی چلی جا رہی ہے تو اس پہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا خالی مسئلہ نہیں ہے اس میں کارٹلز ہیں اور معذرت کے ساتھ مرغی کے حوالے سے بھی لوگ کہتے ہیں کہ انڈسٹری کے اندر پولٹری کے انڈسٹری بھی کارٹلز ہیں وہ نہیں کم کرنا چاہتے تو لاسٹ منٹ میں ان سے یہ پوچھے کہ جی یہ کارٹلائزیشن آپ مرغی میں بھی آ گئی ہے وہی بات جو نقوی صاحب نے کیا احتشام صاحب بھی وہی کر رہے ہیں کہ جب آپ کو معلوم ہے کہ قوت مدافعت جو ہے اس سے بڑھائی جا سکتی تو اس کے پرائز کو کنٹرول کیوں نہیں کیا جا رہا؟ دیکھیں میں نے آپ کو پہلے بھی فرمایا کہ پرائز کا کنٹرول ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے یہ ڈیمانڈ اور سپلائی پہ جب پروڈکشن زیادہ ہوتی ہے اور ڈیمانڈ کم ہوتی ہے یہ اس کے ریٹ گر جاتے ہیں جب پروڈکشن کم ہوتی ہے ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے اس کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں اب ہوا یہ ہے کہ پہلے یہ انڈسٹری کافی نقصان میں جا رہی تھی اس کے بعد جب کہ کرونا کا آیا اور اس کے بعد جب کرونا شادی ہال ریسٹورنٹ وغیرہ بند ہوئے اور ہماری تقریباً 40% جو ہے نا ہمارے فارم جو ہے وہ بند ہو گئے انہوں نے پروڈکشن کرنی چھوڑ دی جب آپ 40% کا گیپ آ جائے گا پروڈکشن میں تو ڈیمانڈ میں جب لاک ڈاؤن کو تھوڑا نرم کیا اس کے بعد ڈیمانڈ جب بنی ہے تو وہ لازمی بات ہے ڈیمانڈ بننی تھی اور پروڈکشن کم ہونی تھی پرائسز زیادہ ہونی تھی یعنی کہ ان شارٹ پرائز کا جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے جو ہمارے چنگ کرنے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ ہم ہر آنے والا دن جو ہے دیکھ لیں مختلف والوں سے پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کر رہا ہے اب تیل کا کوئی ایشو نہیں ہے تیل کی پرائسز آپ نے دیکھا کہ زیرو پہ چلی گئی تھی آج ہم دیکھ رہے ہیں 34-35 بیرل ڈالر تک پہنچی ہیں ہمارے لیے تو آج بھی ون ون سچویشن ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے کیا وجہ ہے کہ گورنمنٹ اور صوبے اس حوالے سے اپنا رول پلے نہیں کر رہے جی نقوی صاحب احتشام صاحب پہلے معذرت کے ساتھ آپ کے 2-3 فگرز غلط دیکھیں پہلی چیز تو یہ کہ جب بھی تیل مہنگا ہوتا ہے تو تب بھی ایک رات پہلے یا 2 دن پہلے سپلائی کم ہو جاتی ہے اور وہ پریزرو کر رہے ہوتے ہیں بیکاز دے وانٹ ٹو میک مور منی اور یہ دیتے نہیں ہیں جب انہیں پتا ہوتا ہے 5 روپے قیمت بڑھنے والی ہے تو آپ 2-3 دن جو ہے پیٹرول نہیں مل رہا ہوتا اسے کہ جو ان کے سٹاکس ہیں اس کے اوپر دے وانٹ ٹو میک مور دوسری چیز ہے کہ زیرو آئل کی قیمت کبھی نہیں ہوئی اسپاٹ مارکیٹ کے اوپر کیونکہ سٹوریج چارجز کی لائبلٹی لینی پڑ رہی تھی تو وہ ٹرانسفرز جو ہو رہے تھے وہ $0 پہ ہو رہے تھے لائبلٹی جو بھی پرائس ہے آئل کی وہ آپ دیکھتے ہیں کوٹ ہو رہی ہے صرف اسپاٹ مارکیٹ کی پرائس تھی اس کو چیک کریں تیسری چیز آپ نے بالکل بات درست کی کہ اس کے اندر دیکھیں ہم نے فوراً پورا آئل پرائسز لوور نہیں کی تھی ٹو دی ایکسٹینٹ جو مارکیٹ میں لوور ہوئی پچھلے مہینے کیونکہ ہمیں پتا تھا کہ یہ سسٹین نہیں کر سکیں گی آئل مارکیٹنگ کمپنی ہم نے 1 مہینے کا ان کو بفر دیا اس کے باوجود آج یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ یہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے اس کا بینیفٹ جو دیا گیا تھا وہ لوگوں کو پاس آن نہیں کیا اور یہ تیار نہیں تھے چوتھی چیز یہ کہ اس کے اندر جو ہمارے ٹیکنوکریٹس ہیں ان کا ایک بہت بڑا ہر چیز گورنمنٹ پالیسی سیٹ کرتی ہے ایگزیکیوشن آف پالیسی از دی رسپانسبلٹی آف دی ایگزیکٹو اور یہ ایگزیکٹو کا فیلئر زیادہ ہے اور ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے اور آخری چیز میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ دس کنٹری نیڈز اے ٹوٹل نیو کانٹریکٹ اس سے کہ یہاں یہ نہیں پتا چلتا کہ حکومت چلانے کی ذمہ داری جوڈیشری کی ہے یا اس پارٹی کی ہے جو پاور میں ہے اس سے کہ ہم اگر کسی کو لگاتے بھی ہیں تو اس کے اوپر اسٹیز اتنی جلدی آتے ہیں کہ آپ اس وقت گورننس کرنا جو ہے بالکل مشکل ہوا ہوا ہے پلس آپ کو تاریخی طور پہ دیکھنا چاہیے کہ یہ جتنی ایگزیکٹو ہے اس ساری ایگزیکٹو جو ہے وہ از اے پولیٹیسائزڈ ایگزیکٹو اس میں نیوٹرل لوگ بہت کم ہیں یہ ہینڈ پک لوگ آئے ہوئے جو کہ ایدر پک بائی پیپلز پارٹی ہیں یا PMLN ہیں اور PTI کا اتنا اسٹرانگ اینٹی کرپشن ایجنڈا ہے کہ یہ لوگ سب اپنے آپ کو تھریٹن فیل کرتے ہیں اور آخری چیز جو ہے جو رہی صحیح کسر رہ گئی تھی آج ایگزیکٹو کوئی فیصلہ کرنے کو تیار نہیں
وہ نیب کے قوانین کو کہتے ہیں کہ ہم نیب کے قوانین کی وجہ سے کوئی فیصلہ نہیں کریں گے، اس لیے ڈیسیشن میکنگ کرتے ہوئے ہر آدمی ڈرتا ہے اور وہ اپنا لیکن نقوی رول اور صاحب جاب ہم نے دیکھا کہ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تو کہا یہ جا رہا تھا کہ اداروں کو سٹرونگ کیا جا رہا ہے، اور ادارے جو ہیں وہ کافی حد تک سٹرونگ ہو بھی چکے ہیں، تو حکومتی ادارے قوانین پر سختی سے عمل درآمد کروانے کے لیے ہمیشہ کسی بھی چیز کے بحران کا انتظار کیوں کرتی ہے کہ پہلے بحران ہوگا پھر حکومت ایکشن لے گی، اور وہ بھی وزیر اعظم کو ایکشن لینا پڑتا ہے، تو کیا جو نیچے لوگ کام کر رہے ہیں ان کو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی؟ دیکھیے ہماری یہ جو ہے نا، جیسے فار ایگزامپل لیٹس ٹیک دس، یہ ڈیلی کتنا اسٹاک ہونا چاہیے ملک میں آئل، اور کس آئل مارکیٹنگ کمپنی نے جو